अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज इमरान खान ने कंपनी को एक आखिरी मौका दे दिया है। ये उनके लिए शायद आखिरी मौका है अकल करने का। ऐसा ताकतवर, ऐसा जानदार बयान जारी किया है कि यकीन माने कोई तसव्वुर नहीं कर सकता कि ऐसी हालत में जब आप किसी की जेल में और किसी की कैद में हो, इतना आप टू द पॉइंट, इतना ऑथेंटिक और इतना मजबूत बयान जारी कर सकें। मैं आपको बताता हूं, इमरान खान कहते हैं कि, और ये बड़ा ज़बरदस्त बयान है, ज़रा सुनिएगा। पहली बार इमरान खान ने दो टोक ये बात की है, जब से इमरान खान जेल में है तब से पहली बार ये कहा है। कहते हैं पाकिस्तानी अवाम ने संबड़ियाल इंतखाबात में एक मरतबा फिर साबित किया कि जुल्म के ज़रिए उनका नज़रिया तब्दील नहीं किया जा सकता। अवाम का फैसला वही है जो 8 फरवरी को उन्होंने सुनाया था। इस इलेक्शन में भी बेशर्मी से धांधली करके अवामी मैंडेट को पैरों तले रौंदा गया। 8 फरवरी के इंतखाबात की चोरी में काजी फायज ईसा, सिकंदर सुल्तान राजा और जंगल का बादशाह पूरी तरह शामिल थे। उन्होंने उस वक़्त तक इंतखाबात मुलतवी करवाए जब तक तहरीक इंसाफ को अपनी दानिश में क्रश नहीं कर दिया गया। लेकिन 8 फरवरी को अवाम खामोश इनकलाब ले आई। 8 फरवरी एक बहुत बड़ा इनकलाब था। जिन्होंने 8 फरवरी का 2/3 मैंडेट चुरा लिया, वो हमें ज़िमनी इंतखाब कैसे जीतने देते, क्योंकि उनको यही डर है कि मैं जेल से बाहर ना आ जाऊं। लेकिन हकीकत तो यही है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी की हैसियत अब सियासी लाशों से बढ़कर कुछ नहीं। इनको अपने असल ठिकाने लंदन वापस चले जाना चाहिए। तहरीक इंसाफ को क्रश करना लंदन प्लान का हिस्सा था, जो नवाज शरीफ ने जंगल के बादशाह, काजी फायज ईसा और सिकंदर सुल्तान राजा के साथ मिलकर बनाया था। लंदन प्लान के तहत ही 9 मई करवाया गया, जिसका मकसद तहरीक इंसाफ को तोड़ना और ख़त्म करना था। इसलिए जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी वो आज़ाद हैं, जबकि नज़रिए पर खड़े रहने वाले आज भी नाहक कैद में हैं। अगर 9 मई तहरीक इंसाफ की साजिश था तो सीसीटीवी फुटेज से साबित हो जाता, लेकिन सीसीटीवी फुटेज चुरा कर सबसे बड़ा जुर्म किया गया और फिर एकदम से 10,000 वर्कर्स को गिरफ्तार करना साबित करता है कि यह फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, जिसकी आड़ में तहरीक इंसाफ को क्रश किया गया। पाकिस्तान में अदलिया मुकम्मल तौर पर मफलूज है। काजी और सिकंदर सुल्तान राजा के जाने का वक्त आया तो 26वीं तरमीम करके कई नए काजी फायज ईसा पैदा कर दिए गए। सिकंदर सुल्तान राजा मुद्दत ख़त्म होने के बावजूद आज तक सिर्फ धांधली की सहूलतकारी के लिए बैठा हुआ है। इस मुल्क में इंसाफ नापेद हो चुका। अब हमसे मखसूस नशिस्तें भी 26वीं आईनी तरमीम वाली अदालतों के ज़रिए छीनने की कोशिश है। हम इस हुकूमत से क्या बात करें जो खुद 2 NROs की पैदावार है। इस हुकूमत में बैठी कठपुतलियों ने पहले मुशर्रफ और फिर बाजवा से NRO लिया और अपनी चोरियां माफ़ करवाईं। शहबाज शरीफ लेले की तरह इस्टेब्लिशमेंट की रस्सी से लटका हुआ है। दूर जाता है तो उसे ऑक्सीजन की कमी महसूस होती है। ये हुक्मरान और 26वीं तरमीम वाले जज किसी को क्या इंसाफ दे सकते हैं? दुनिया में कहाँ ऐसा होता है कि जो फ्रॉड करे वही अपील सुने? मेरे खिलाफ 4 झूठे फैसले करवाए गए जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट आने पर उड़ गए। उसके बाद सरकारी जजों का इंतज़ार किया गया और मेरी अपील तब लगाई गई जब सरकारी जज आ गए। मेरे तमाम इंसानी हुकूक मुअत्तल हैं। मैं 2 साल से कैद में हूं, जबकि मेरी अहलिया को 14 माह से कैद में रखा गया है। अदलिया इंसानी हुकूक का दिफा नहीं करती क्योंकि वो सब एक कर्नल से डरते हैं। मैं ये सब जुल्म सिर्फ कौम की खातिर बर्दाश्त कर रहा हूँ और किसी सूरत डील नहीं करूँगा। ये बात कि कोई डॉक्टर अमेरिका से आए हैं, सब अफवाह है। जब इन पर दबाव आता है ये मुझसे बातचीत का आगाज़ कर देते हैं और जब दबाव ख़त्म हो जाए तो फिर सख्ती बढ़ा देते हैं। एक छोटे से सेल में रहते हुए इंसान क्या कर सकता है सिवाय किताबें पढ़ने के? मगर अडियाला जेल में तैनात कर्नल को मेरी किताबों से भी मसला है। अब आगे सुने। मेरा एस्टेब्लिशमेंट को पैगाम है कि आपको तहरीक इंसाफ की ज़रूरत है, मुझे आपकी कोई ज़रूरत नहीं। असल ताकत उसी के पास होती है जिसके साथ अवाम हो। अवाम की असल नुमाइंदा जमात तहरीक इंसाफ ही अवाम में फ़ौज का तासुर बहाल कर सकती है। 3 वजूहात की वजह से इस वक्त कौम को इत्तेहाद की शदीद ज़रूरत है और यह असल पैगाम। मोदी इस वक्त ज़ख्मी है और पाकिस्तान पर एक मरतबा फिर हमला आवर हो सकता है। भारत की मईशत हमसे काफ़ी मजबूत है और $700 अरब के ज़खायर हैं। हमें भी
معاشی لحاظ سے مضبوط ہونا ہوگا تاکہ بھارت کا مقابلہ کر سکیں۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں آئین اور دہشت گردی کے واقعات بڑھ گئے ہیں، جس میں معصوم لوگ شہید ہو رہے ہیں، معیشت مکمل طور پر تباہ حال ہے، اور سرمایہ دار اور نوجوان مسلسل بیرون ملک منتقل ہو رہے ہیں۔ یعنی یہ 3 وجوہات کے بعد خان کہتے ہیں کہ جس ملک میں انصاف نہ ہو وہاں کوئی سرمایہ کاری نہیں آ سکتی۔ سرمایہ کاری کے لیے کوئی بھی کلیہ آزما لیں، عوام کی منشا کی حکومت جب تک قائم نہیں ہوگی یہ بس ایک خواب ہی رہے گا۔ اس بات کو ناظرین کرام بڑے اچھے الفاظ میں ٹویٹر پر ایک شخص نے بیان کیا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ فوج SIFC نہیں چلا پائی، فوج سرمایہ کاری نہیں لا پائی، فوج GDP بہتر نہیں کر سکی، فوج امن و امان بحال نہیں کر پائی، فوج مہنگائی کنٹرول نہیں کر پائی، فوج دہشت گردی کنٹرول نہیں کر پائی، فوج سنتاس معاہدہ بحال نہیں کروا پائی، کیونکہ طاقت اس کے پاس ہوتی ہے جس کے ساتھ عوام ہوتی ہے۔ تو عمران خان نے یہ فوج کو ایک پیغام دیا ہے بطور ادارہ، یہ فرد واحد کو پیغام نہیں ہے۔ تم لوگوں کو یہ فرد واحد بتاتا ہے کہ ہم بڑے غیر مقبول ہو گئے ہیں اور میں ایسے ٹھیک کر دوں گا، میں ویسے ٹھیک کر دوں گا، میں فلم بنا دوں گا، میں گانے نکال دوں گا، میں مودی کے خلاف جیت کے نعرے لگا دوں گا، میں کشمیر کے نعرے لگا دوں گا، میں یوں کر دوں گا وہ کر دوں گا، لیکن تمہاری مقبولیت اور قبولیت کی کنجی جو ہے وہ عمران خان کے پاس ہے۔ تو یہ ہے حاصل اصول اس ساری صورتحال کا۔ ناظرین کرام، اگر یہ سمجھنا چاہیں تو ان کے لیے بہتری ہے، اگر یہ نہ سمجھنا چاہیں اور عقل کے اندھے بننا چاہتے ہیں تو پھر ان کا کوئی علاج نہیں ہے، پھر یہ لا علاج بیماریوں کا شکار ہو چکے ہیں۔ صورتحال یہ ہے کہ خان کا کیس پھر سے لگا ہوا ہے۔ القادر کیس جب بھی لگتا ہے اس کے حوالے سے صورتحال یہ ہوتی ہے کہ ہو سکتا ہے اس کیس سے عمران خان نکل آئیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ پیرل ساتھ اب توشہ خانہ 2 کیس بھی ہے۔ سننے میں جو آ رہا ہے کہ القادر کی سزا ختم ہونے سے پہلے توشہ خانہ میں سزا سنا دی جائے گی، اس کے بعد جب وہ ختم ہونے کی نوبت آئے گی، اگر ایسا ہوتا ہے، ویسے تو ہائی کورٹ سے چاہیں تو سزا معطل نہ ہو، اپیل ہی نہ سنیں، لیکن جب اپیل سنتے ہیں سزا معطلی روکنا ذرا مشکل ہوتا ہے، اس لیے اپیل یہ سننا نہیں چاہتے۔ اب توشہ خانہ میں سزا اگر معطل ہوتی ہے تو پھر 9 مئی میں خان کو ایک کے بعد ایک کیس میں سزا سنائیں گے، اور اس طرح جنگل کا بادشاہ، جسے خان نے دوبارہ جنگل کا بادشاہ پکارنا شروع کیا ہے، وہ چاہتا ہے کہ میری ایکسٹینشن تک عمران خان باہر نہ آئے۔ 2025 کا ہاف ہو چکا ہے، اس کو مزید 2 سال چاہیے۔ 2025 میں اس نے ایکسٹینشن لینی ہے، اس نے 2 سال خان کو تقریباً جیل میں رکھ لیا ہے، اور 2 سال ہی اور خان کو جیل میں رکھنا چاہتا ہے۔ اس دوران میڈیکلی خدا نہ خواستہ عمران خان اگر انفٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ ایج ہے، وہ انسان ہے۔ قائد اعظم کو دیکھ لیں، 63 سال میں اللہ کو پیارے ہو گئے۔ کتنے بڑے لیڈر تھے، 10 سال اور جی جاتے تو شاید اسٹیبلشمنٹ کو نتھ ڈال جاتے، کوئی قانون بنا جاتے، کوئی آئین بنا جاتے، فوج کے لیے رستے بند ہو جاتے، لیکن قائد اعظم کے پاس زندگی نہیں تھی۔ تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ خان زندگی کی اس سٹیج پر ہیں جہاں انہوں نے کوئی امپروو نہیں کرنا، جو آپ کی جوانی تھی اس کی نسبت آپ جلدی کمزور ہوتے ہیں۔ تو جنگل کا بادشاہ یہ سوچ رہا ہے کہ 2 سال اور گزارتے ہیں، تھوڑا سا اور کمزور ہو جائے گا۔ ذرا دیکھیں نا، آئیڈیل سینیریو میں عمران خان رہ نہیں رہے کہ گھر میں ہیں، واک کر رہے ہیں، ورزش کر رہے ہیں، کھانے کے لیے پرفیکٹ چیزیں مل رہی ہیں، ایسا تو نہیں ہے۔ تو بڑا فرق پڑتا ہے۔ تو یہ ان کا منصوبہ ہے کہ 2 سال کم از کم مزید رکھنا ہے جیل میں، تاکہ آرام سے میں ایکسٹینشن لے لوں۔ اب ایک بار ایکسٹینشن ہو جائے تو شہباز شریف رہتا ہے نہیں رہتا، اسے کیا، اس نے 29 تک جانا ہے، اور میری بلا سے بے شک 28 میں چلا جائے، میری تو 29 تک ایکسٹینشن ہو جائے گی، 32 تک مجھے پھر کوئی ہلا نہیں سکتا۔ تو یہ اصل کہانی ہے، اور 5 سال بعد جب یہ ایکسٹینشن لے گا تو یہ اتنا سینئر ہو چکا ہوگا اپنے کور کمانڈر سے، اپنے DGI سے، کیونکہ اس ٹائم والے ابھی ریٹائر ہو چکے ہوں گے۔ ایکسٹینشن کے بعد وہ اتنے جونیئر ہو جاتے ہیں کہ وہ تو سر اٹھا کے بھی نہیں دیکھ سکتے، پھر اس کو کسی قسم کی بغاوت کا خطرہ نہیں ہوگا، اور یہ شخص بغیر ظاہری مارشل لا لگائے مشرف سے زیادہ حکومت کر جائے گا۔ تو یہ اس کا منصوبہ ہے، اس لیے قوم کو تیار ہونا ہے کہ اس کو روکا جائے، اس کے لیے قوم نے تیار ہونا ہے۔ اس وقت پاکستان لا قانونیت کی اماج گاہ بنا ہوا ہے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا قانون یہاں رائج ہے۔ تو اگر ٹاپ پہ ایسے ہے تو نیچے جو تھوڑا بہت طاقتور ہوگا اپنے سے کمزور کو دبائے گا۔ دیکھیں، معاشرہ ایٹم بموں سے نہیں مرتا، اخلاقیات تباہ ہونے سے مرتا ہے۔ ہماری اخلاقیات ختم کر دی گئیں۔ وہ بچی جو قتل ہوئی ہے 2 دن پہلے، لوگ کہہ رہے ہیں جی ٹک ٹاک پر فحاشی پھیلا رہی تھی، اچھا ہو گیا۔ میں نے تو اسے نہیں دیکھا، جو سنا ہے کہ وہ بچی
صرف خوش رہتی تھی اور کوئی ایسی واحیات قسم کی اس کی ویڈیوز نہیں تھی، لیکن جو بندہ مر جاتا ہے اس کا حساب اللہ تعالیٰ لیتا ہے۔ اب تم کون ہوتے ہو بولنے والے؟ خوف کرنا چاہیے، ہم بڑے کوئی دودھ کے دھلے ہوئے نہیں ہیں، تو دوسرے کو مرنے کے بعد کیسے جج کر سکتے ہیں؟ تو بطور معاشرہ ہم تباہ ہو چکے ہیں، ہماری اخلاقیات ختم ہو گئی ہیں، اس کو سمجھیں۔ اور یہ سفر تبھی رکے گا جب مورل اتھارٹی کے ساتھ آگے اس ملک میں حکمران بنے گا، وہ پورا ماحول تبدیل کرے گا۔ لیکن یہاں پہ کیا مارا ماری ہے، اور طاقت کی ہوس نے ملک کو اس نہج پر پہنچا دیا ہے کہ کوئی بھی یہاں پہ خود کو محفوظ جو ہے وہ تصور نہیں کرتا۔ بہرحال دعا تو یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک پر رحم کرے، آمین۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔